बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान और दुनिया। मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त जो है वो सफारती सतह के एतबार से दुनिया के मंजरनामे पर इस वक्त छाया हुआ है और सब लोगों की जो नज़रें हैं वो इस्लामाबाद पर जमी हुई हैं। अगर आज ही की बात करें और आज ही की डेवलपमेंट की बात करें तो वो बड़ी डेवलपमेंट ये है कि मशरिक़ वुस्ता के हवाले से और मशरिक़ वुस्ता में जारी कशीदगी के हवाले से जो इस्लामाबाद में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार सऊदी अरब और मिस्र और तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा है, और इस इजलास के हवाले से ये कहा जा रहा है कि कोशिश की जानी चाहिए कि हर सूरत में जो मामलात हैं उनको कंट्रोल किया जाए और उसका वाहिद हल जो है वो सफारतकारी है और उसी सफारतकारी के ज़रिए से मामलात को कंट्रोल किया जा सकता है। और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि बहुत ज़्यादा कोशिश की जा रही है कि ये तमाम ममालिक जो हैं इस मामले को कंट्रोल करने के लिए जो है अपनी खिदमात अंजाम दें। और इस इजलास का जो सबसे बड़ा सवाल रहा है वो आज का, और वो ये है कि ईरान जंग का फौरी खात्मा कैसे होगा। इसी खात्मे के हवाले से सब लोगों ने सर को जोड़ा और बात करने की कोशिश की। इसके बाद अमन की कोशिशों के हवाले से बात की जा रही है और इन ममालिक आगे बढ़े और इन ममालिक ने जो है मीडिएटर्स का रोल प्ले करने की भरपूर कोशिश की है। अब देखना ये है कि मामलात जो हैं किस तरफ को जाते हैं, क्योंकि मशरिक़ वुस्ता की हालात जो हैं वो दिन ब दिन तो ख़राब होते ही जा रहे हैं। और वो आज की बात नहीं है, वो एक अरसे की बात है, जिसमें गज़ा की बात हम करें, फ़लस्तीन की सूरत हाल की बात करें और इससे पहले की कशीदगियों की बात करें। लेकिन फिर इसके साथ साथ जब ईरान और अमेरिका की बराह रास्त जंग हो जाती है, जो कि आज के दिनों की बात है, और इस सारी सूरत हाल में बार बार अमेरिकी जो सदर हैं वो बार बार कहते हैं कि मैं निशाना बनाऊंगा, और अब जो है सूरत हाल जो है हाथों से निकल चुकी है। और फिर साथ ही वो कहते हैं नहीं, मैं 5 दिन का वक्फा देता हूं, मैं 10 दिन का वक्फा देता हूं। फिर इसके साथ साथ अभी के जो हालिया सूरत हाल है वो अब पहले कुछ बात करते हैं और फिर उससे कुछ बैक ऑफ करते हैं और सूरत हाल बड़ी गमगीर है। लेकिन इसी सारी सूरत हाल में एक तरफ कहा जाता है कि हमले नहीं होंगे, तो फिर ईरान के ऊपर हमले भी जारी उसारी रहते हैं। तो फिर ईरान की जानिब से ये बात जो सामने आती है कि मीडिएटर के साथ साथ जो रोल ममालिक अदा कर रहे हैं, इनमें से गारंटर कौन बनेगा। जब गारंटी किसी के पास नहीं है तो मामलात किस तरह से चलेंगे, क्योंकि ईरान की तरफ से ये वाज़ेह तौर पर कहा जा चुका है। अब्बास अराग़ची साहब इस बात का बार बार जो है इजहार कर चुके हैं, ईरानी क़यादत जो है इस बात का बार बार इजहार कर चुकी है, स्पीकर बाक़िर कालिबाफ इस बात का बार बार इजहार कर चुके हैं कि जनाब हमारी तरफ से जंग जो है आखिरी वक्त तक नहीं रुकने वाली। क्योंकि अगर हम माजी के पस मंजर को देखें तो बोर्ड ऑफ पीस भी बनता है और बहुत सारी बातें होती हैं, और इसके साथ साथ ये कहा जाता है कि ट्रंप साहब जो हैं वो कहते हैं जी कि अब सूरत हाल जो है गज़ा के अंदर कंट्रोल होगी और मामलात कंट्रोल होंगे। फिर उसी शिद्दत से हमले भी जारी उसारी रहते हैं। फिर इसी तरह अभी की सारी सूरत हाल में है, ट्रंप साहब के बयानात आते हैं जी वक्फा है, ये है, वो है, ऐसे है, वैसे है, और दुनिया के नक्शे के ऊपर बहुत सारी बातें जो हैं बिखरी पड़ी हैं कि जी जंग से निकलना चाहते हैं लेकिन निकल नहीं रहे, जंग करना चाहते हैं। बहुत सी चीजों में अभी तक इबहम जो है और क्योस जो है वो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ ईरान का जो मौकिफ है वो डे वन से वही है जो उन्होंने पहले भी इख्तियार किया था, वो उन्होंने अब भी इख्तियार किया है कि जंग हमने नहीं शुरू की, लेकिन ख़त्म भी जो है अब वो हमारी मर्जी से होगी। लेकिन इससे पहले के टेबल के ऊपर आने वाली बातें, और अगर आज के इजलास की बात करें तो इस इजलास से पहले जो है अब जो हमारे नायब वज़ीर आज़म हैं और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा हैं इसहाक़ डार साहब, उनकी बात जो है अब्बास अराग़ची साहब से भी हुई और उन्होंने इस इजलास के हवाले से रहनुमाओं के हवाले से कहा कि सफारतकारी ही जो है वो अमन के लिए वाहिद ज़रिया है और मौसर रास्ता है। अब ये सफारतकारी का जो मामला है हम अरसे दराज से देखते आ रहे हैं, अभी भी इसकी बहुत ज़रूरत है, इसमें कोई शक व शुबे वाली बात नहीं। अभी की सूरत हाल में ये सफारतकारी कितनी अहम साबित होगी और क्या जो है मुमकिना तौर पर जो ऑप्शंस दिए जा रहे हैं वो ऑप्शंस अभी खुलकर सामने नहीं आए, लेकिन मुमकिना ऑप्शंस क्या हो सकते हैं, आज के प्रोग्राम में हम इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ अगर बात करें
दीगर हालात वाक़यात की, तो तेहरान यूनिवर्सिटी पर अमरीकी बमबारी की वीडियो भी जारी हो चुकी है और इस्माइल बकाई साहब कहते हैं कि ईरान पर हमलों का मकसद जो है ईरान के साइंसी और सकाफ़ती बुनियादों पर जो बुनियादें हैं उनको हिलाना है, उनको नुकसान पहुंचाना है। इसके साथ साथ जो है ईरान ने भी जवाबी कार्रवाइयाँ की हैं और अमरीकी सेंट्रल कमांड ने ईरान के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन एपिक फ्यूरी उनका जारी है उसकी तफसीलात भी जारी कर दी और उनकी तफसीलात के मुताबिक उन्होंने कहा जी कि हमने 11,000 से ज़ायद जंगी परवाज़ें की, 11,000 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया, 150 से ज़ायद जो है ईरानी बहरी जहाज़ तबाह कर दिए, ईरान को हमने शदीद नुकसान पहुंचा दिया। और ये बयानात आप सदर ट्रंप की ज़बानी भी सुनते रहते हैं कि हमने बिल्कुल सब कुछ ख़त्म कर दिया, ईरान की सिक्योरिटी हमने ख़त्म कर दी, ईरान के अंदर हमने रिजीम चेंज कर दिया, जो कि नहीं हुआ। और फिर उसके साथ साथ वो कहते हैं ईरान का दिफाई निज़ाम जो है अमरीका ने ख़त्म कर दिया है और अब जो है सिर्फ़ और सिर्फ अमरीका ही है। और स्टेट ऑफ हॉर्मज़ को भी जो उन्होंने कहा तो उन्होंने कहा कि इसको तो मैं अपना नाम देता हूं। और इस हवाले से बहुत सारी बातें हैं, लेकिन अमरीका के अंदर भी एहतजाज जारी सारी हैं। और जो बड़ी इसके साथ साथ खबर है वो खबर ये है कि वाशिंगटन पोस्ट ये कह रही है कि पेंटागन जो है वो ईरान में ज़मीनी कार्रवाई की तैयारी पकड़ रहा है। तो क्या ये मुमकिन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? क्योंकि कल ही बाकिर कालीबाफ साहब ने भी कहा कि अपने जो इतने भी आपके फ़ौजी हैं वो अपनी फ़ौजी अड्डों पर तो रह नहीं पा रहे, तो आप ज़मीनी कार्रवाइयों की बात करते हैं तो ज़रा ईरान भी भेज के देखें। तो इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए जो मेहमान हमारे साथ आज मौजूद हैं वो इस पूरे मंजरनामे पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, तो उनसे आज गुफ्तगू करेंगे इसी सारी सूरत हाल पर। तो जनाब मैं तारुफ करा दूँ अपने मेहमानों का, तो जनाब डॉक्टर वजिया सईद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर आलमी अमूर हैं, स्टूडियो में मौजूद हैं, इन्होंने ज्वाइन किया है हमें। जबकि डॉक्टर रिजवान नसीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और जनाब अली फुरकान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दोनों शख्सियात जो हैं आलमी अमूर के माहिर हैं और इन तमाम चीज़ों के ऊपर बड़ी गहरी निगाह रखे हुए हैं। तीनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर वजिया आपसे बात का आगाज़ करेंगे। आज इंतहाई जो दिन है वो अहम है और पूरी दुनिया की नज़रें जो हैं इस्लामाबाद पर हैं और हैं भी, थीं भी और रहेंगी भी आने वाले दिनों में, जब से ये मामलात हुए हैं कि इस्लामाबाद जो है वो सेटलमेंट के लिए किरदार अदा करेगा। तो आज का जो इजलास है इसको कैसा देखती हैं? क्योंकि एलामिया तो वही जारी हुआ और फिर वहाँ पर एक और सवाल जो है वो बाकी रह गया और जिसके ऊपर एलामिया था कि ईरान जंग का फौरी खात्मा जो है कैसे होगा। देखिए एहसन, सबसे पहले यहाँ पर यह आ जाता है कि आमतौर पर जब इस तरह के मामलात के ऊपर गुफ्तगू की जाती है तो अमूमन सारी बातें जो है वो मीडिया के सामने, आवाम के सामने डिस्क्लोज नहीं की जाती। तो यकीनन बहुत कुछ हो रहा है और चल रहा है। और जहाँ तक आपने देखा होगा मीडिया में इस वक्त रिपोर्ट्स आ रही हैं कि आज इतवार को ये हुआ और कल जो है सोमवार या मंगल को अमरीकी और ईरानी नुमाइंदे बराह रास्त पाकिस्तान में बात करेंगे। और ये बात जो है वेस्टर्न मीडिया कह रहा है, ये पाकिस्तानी मीडिया नहीं कह रहा। और यकीनन ये बातें कहीं ना कहीं किसी हद तक दुरुस्त हैं। अंदर खाने जाहिर सी बात है ईरान भी एक तकलीफ की सूरत हाल में है, उसके ऊपर एक नाजायज़ हमला किया गया और उसके ऊपर दो ममालिक बमबारी कर रहे हैं, दो मुल्कों ने उसके ऊपर मिलकर हमला किया। अगरचा ईरान ने भरपूर जो है अमेरिका के अलावा इसराइल को भी नुकसान पहुंचाया और जहाँ जहाँ अमेरिका के अड्डे थे उन जीसीसी कंट्रीज़ के ऊपर भी जो है ईरान ने अपना सही जो है ना निशाना लगाया। और कहा जाता है कि खिते में मौजूद 13 के 13 अमरीकी अड्डे जो है मुकम्मल तबाह कर दिए गए हैं और समंदर में जो अमरीकी अफवाज हैं उनको भी निशाना बनाया जा रहा है जी। लेकिन उसके बावजूद आप देखिए कि खिते में जिस तरीके पर इस वक्त सूरत हाल बन रही है, जिस तरीके पर तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ का जो मामला ये सिर्फ तेल की हद तक नहीं है। आपको मालूम होना चाहिए कि इसके जरिए ज़रूरी अशिया भी आती हैं। चंद दिन के अंदर आप देखिएगा बैटरीज की किल्लत हो जाएगी, तवानाई का बहरान पूरे पाकिस्तान में, चीन में, हिंदुस्तान में, हर जगह शुरू हो जाएगा। और क्या कहते हैं अजनास आती हैं, दवाइयाँ आती हैं, बहुत कुछ आता है। मैं यहाँ पे आप अजनास और दवाइयों की बात कर रही हैं, मैं आपको हल्का सा एक हवाला दूं और वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के अंदर बिकने वाले अंडे हैं जिसके हवाले से वो कह रहे हैं कि हमें इन हवालों से परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बिल्कुल, सिर्फ तेल के हवाले से नहीं, सिर्फ तवानाई का बहरान नहीं और बहुत सारे बहरान जो हैं वो आ रहे हैं। और अगर आप देखिए इस वक्त खलीजी ममालिक जो है ना वो एक अजीब शर्मिंदगी भी की कैफियत में है। जिस अमेरिका के ऊपर उन्होंने अरबों डॉलर खर्च किए, खरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट के वादे किए, वो उनको एक मिसाइल से नहीं बचा पाया ईरान के। और ईरान का कहना बिल्कुल दुरुस्त है, अमेरिका ने जो 15 नुकात भेजे थे ईरान ने उनको रिजेक्ट किया, वो सही किया कि भाई हमने इससे पहले देखिए हमले से पहले जब बातचीत चल रही थी ना वियना में और दीगर जगहों पे, तो उसमें ईरान जो है अपने अफसुदा यूरेनियम को तकरीबन नील की सतह पर लाने पर तैयार हो गया था, 3.8% के ऊपर। और ये बात प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद बताई कि स्टीव विटकॉफ ने और
جیرڈ کشنر نے مجھے بتایا، لیکن میں نے کہا نہیں بھائی 0 پہ جاؤ ادروائز میں حملہ کر دوں گا. تو ٹرمپ کے جو ہے نا، ٹرمپ کے بارے میں ود ڈیو رسپیکٹ دوستوں سے، امریکی دوستوں سے معذرت کے ساتھ، ٹرمپ از اے ڈسگریس ٹو امریکن پریزیڈنسی. جو الفاظ انہوں نے ایم بی ایس کے بارے میں استعمال کیے، جس طریقے پر وہ کبھی کچھ کہتے ہیں، جس طریقے پر وہ منٹ میں اپنی باتوں سے بدلتے ہیں، میرے خیال میں وہ کسی سپر پاور کو لیڈ کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے. ان کو گھر جانا چاہیے. لیکن پھر بھی وہ نوبل پرائز کے لیے جو ہے اپنے آپ کو بہت بڑا کینڈیڈیٹ بھی دیکھیں کہتے جی، ہیں. بہت سارے لوگ پاکستان میں بھی نوبل پرائز لینا چاہتے تھے. خود کو وہ بہت بڑا مذاکرات کار بھی کہتے ہیں کہ جی، پاکستان میں بھی لوگ لینا چاہتے تھے اور اعلان بھی ہو گیا تھا. جی صحیح. میں آپ کی جانب آتا ہوں اور اسی بات کو اپنے موضوع کو آگے بھی بڑھائیں گے. ساتھ ساتھ دیگر مہمانوں سے بھی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. تو ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب، آج کی ہونے والی بیٹھک کو کتنا اہم دیکھتے ہیں اور کیا دیکھتے ہیں کہ یہ نتیجہ خیز ثابت ہوگی اور کتنی جلدی نتیجہ خیز ثابت ہوگی؟ کیونکہ سوال تو اس بیٹھک میں بھی یہی تھا کہ فوری طور پر جو ہے جنگ بندی کس طرح کی جائے اور فوری طور پر جنگ کو کس طریقے سے روکا جائے. سب سے پہلے تو بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مدعو کرنے کا. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، آپ نے کہا کہ کتنی معاون ثابت ہوگی جنگ بندی کے لیے، تو میں یہ کہوں گا کہ بہت جلدی ہمیں ایکسپیکٹیشنز نہیں لگانی چاہیے، کیونکہ 2-3 چیزیں ہیں. جو اسرائیلی ایک جو پوسچرنگ ہے، دیکھیں وہ بمبارڈمنٹ بھی کیے جا رہے ہیں، ایران کو ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں، امریکنز بھی کیے جا رہے ہیں. اچھا، جب مذاکرات ہو رہے ہوتے ہیں تو میرا خیال سیز فائر ہونے کے بعد جو مذاکرات ہوتے ہیں ان کے ساتھ تو انسان دیکھ سکتا ہے کہ واقعی جو پارٹیز ٹو کانفلکٹ ہیں وہ سیریس ہیں. اچھا، دوسری بات اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں بہت اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. پاکستان ایک بار پھر دنیا کی نظروں میں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ انڈیا کے جو جے شنکر ہیں فارن منسٹر، انہوں نے باقاعدہ وہ تکلیف میں آ کے ایسے غیر پارلیمانی الفاظ یوز کیے پاکستان کے اس کلیدی رول کے لیے. وہ تکلیف نظر آ رہی ہے کہ اب اگر یہ نیگوشیشنز فروٹفل ہوتے ہیں تو اس کا کریڈٹ پاکستان کو ڈیفینیٹلی ملے گا. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان اس خطے میں بڑا اہم رول پلے کر رہا ہے، اس سے تو ڈینائی نہیں کیا جا رہا. اچھا، ابھی آپ دیکھیں یہ بھی کہ میڈیا، آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں ڈاکٹر وجیہہ نے بھی مینشن کیا، جو میڈیا ہے اس کا کردار بہت اہم ہے. ایک طرف جو میڈیا ہے وہ امریکی اور اسرائیلی زبان بول رہا ہے ساری کی ساری، جبکہ ایران کے جو بھی ایران کا نیریٹو ہے اسے کوئی سپیس نہیں مل رہی. میں کہتا ہوں انجسٹیفائیڈ ہے. وہ جو فریڈم آف سپیچ کے اوپر باتیں ہوتی رہی وہ ساری کی ساری میں سمجھتا ہوں. اچھا ڈاکٹر صاحب معذرت کے ساتھ مجھے آپ کو روکنا پڑ رہا ہے کیونکہ مجھے پھر بریک پر بھی جانا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ علی فرقان صاحب بھی اس گفتگو میں شامل ہو جائیں، پھر میں واپس اسی میڈیا کے رول کا کوشچن آپ کے سامنے بھی رکھوں گا. علی فرقان صاحب سر فرمائیے گا. بہت شکریہ پہلے تو پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اور آپ کے پاس تو عمومی طور پہ ساری اندر کی خبریں ہوتی ہیں. آج کی میٹنگ کے اندر جو ہے ممکنہ آپشنز پر غور کرنے کی بات بھی کی جا رہی ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد سے جلد اس جنگ کا جو ہے وہ خاتمہ ہو سکے. لیکن وہ ممکنہ آپشن ظاہری بات ہے، جس نے ڈاکٹر وجیہہ نے بھی کہا کہ منظر عام پر تو بہت ساری باتیں نہیں آتی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کیا آپشنز ہو سکتے ہیں؟ بالکل بنیادی طور پہ جو یہ میٹنگ ہے اس میں پاکستان یہ چاہتا ہے کہ اپنے جو دوست ملک ہیں، خاص طور پہ مسلم ملک ہیں اور ان کا براہ راست اس ساری صورتحال میں یہ متاثر ملک ہیں، اس میں کردار بھی شروع سے ممالک کا رہا ہے، تو ان کو اعتماد میں لیے جائے اس تمام عمل سے، اور ایک اسٹریٹجی، ایک روڈ میپ کا تعین کیا جائے ان دوست ممالک کی مشاورت کے ساتھ، جس کو لے کے آگے چلا جائے اور وہ نتیجہ خیز ثابت ہو ایران کے درمیان اور امریکہ کے درمیان اس تمام صورتحال کو ڈیفیوز کرنے کے لیے. تو اس میٹنگ میں کوئی کسی قسم کا کوئی نتیجہ نہیں دینا، اس میٹنگ میں کسی قسم کا کوئی فیصلہ نہیں ہونا، بلکہ اس میں ایک حکمت عملی جو ہے وہ پاکستان ایک اپنے طور پہ وضع کرنا چاہتا ہے اب تک کی صورتحال کو لے کے. اب تک جو اس کی پیش رفت ہوئی ہے، ایران کے ساتھ جو اس کے رابطے ہوئے ہیں، امریکہ کے ساتھ جو اس کے رابطے ہوئے ہیں اعلیٰ سطح پہ، ان سے ان کو آگاہ کر کے ان دوستوں کو پہلے بھی آگاہ کیا ہے. اور آج کی نشست کا مقصد یہ ہے کہ حکمت عملی بنائی جائے جس میں یہ لوگ، یہ ملک جو ہے دوست ملک ہے، وہ بھی آن بورڈ ہوں، وہ بھی اس میں شریک ہوں اور وہ بھی اپنے طور پہ اس سارے عمل کو سپورٹ کر سکے. چونکہ بہرحال جو بھی صورتحال سامنے آنی ہے، جو بھی نتیجہ بنے گا اس پروسیس کا، جلدی یا کچھ وقت لگ جائے گا، اس کے بعد ایک ویکیوم یقینی طور پہ پیدا ہونا ہے. اور وہ ویکیوم پاکستان جو ہے وہ خود سے فل نہیں کر سکتا. اس کے لیے پاکستان کو ضرورت ہوگی ان تمام ملکوں کی جو خطے میں اہم کردار رکھتے ہیں. صحیح. فرقان صاحب معذرت کے ساتھ سر مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک پر جا رہے ہیں ناظرین. واپس آتے ہیں اور اسی بات کو جو ہے آگے بڑھائیں گے کہ حکمت عملی ہو کیا سکتی ہے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम है नाज़रीन। मशरिक़ वस्ता की कशीदगी और मशरिक़ वस्ता की जो बिगड़ती हुई सूरत हाल है, इसके ऊपर गुफ्तगू का सिलसिला जारी व सारी है और ईरान और अमेरिका और इसराइल जंग के हवाले से गुफ्तगू जारी है। ब्रेक से पहले अली फुरकान साहब हमारे साथ इस सारी सूरत हाल के ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे कि जो आज इजलास हुआ है और इस इजलास में होने वाली हिकमत अमली के हवाले से फुरकान साहब आप फरमा रहे थे, तो वहीं से बात को जोड़िएगा। जी बिल्कुल, मैंने जिस तरीके से अर्ज की कि हमें इस मीटिंग से किसी किस्म का कोई नतीजा नहीं निकलना है और ना ही पाकिस्तान इस किस्म का कोई नतीजा दे सकता है। पाकिस्तान का जो इस वक्त किरदार है वो ये है कि इन दोनों के दरमियान सहूलतकारी, पैगाम रसानी और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स ऐसे लिए जाए, एतमाद साजी के कुछ इकदाम ऐसे किए जाएं जिससे दोनों मुल्क जो है अमेरिका और ईरान वो एक दूसरे के करीब आ सके, बैठने के लिए उनका एतमाद बहाल हो सके कि वो बराह रास्त एक दूसरे के साथ बैठ के अपने इन मसाइल के ऊपर बातचीत कर सकें। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ने अब तक एतमाद साजी के जो इकदाम किए हैं वो काफी बेहतर है और एतमाद जो है वो बना है। और जिसका इजहार आपने देखा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी किया कि पाकिस्तान की तरफ से जो है वो जो एतमाद साजी के इकदाम किए गए, खासतौर पर उन्होंने जिक्र किया जो जहाज वहां से गुजरने दिए गए अमेरिका के पाकिस्तान के फ्लैग के नीचे। इसी तरीके से आप देखिए कि ईरानी क़यादत बहुत करीब राब्ता रखे हुए है और पाकिस्तान उन ममालिक में है जिनका एलानिया तौर पे ईरान बार बार शुक्रिया अदा कर रहा है। तो और आज के इस इजलास से पहले भी जो है ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची की जो है नायब वजीर आजम और हमारे वजीर खारजा से गुफ्तगू भी हुई है इस पूरे इजलास के मुतल्लिक। बहुत करीब राब्ता है। इससे बढ़ के आप ये देखिए कि पाकिस्तान का एक पहलू जो कि ज्यादा मीडिया में ज़ेरे बहस नहीं है, पाकिस्तान की जो अस्करी डिप्लोमेसी है उसको आप नजरअंदाज नहीं कर सकते, जो कि इस सारी सूरत हाल में आप समझें कि सबसे अहम जो है वो कलीदी हो सकती है वो अस्करी डिप्लोमेसी है, जो कि न सिर्फ पेंटागन और व्हाइट हाउस के साथ जो है वो राब्ते में, बल्कि IRGC जो कि इस वक्त जंग में जो है वो सबसे ज्यादा कलीदी किरदार उन्हीं का है। और आपको मालूम है कि अबनाए हुर्मुज़ के मामला भी ज्यादातर जो है वो उन्हीं के वही देख रहे हैं। तो उनके साथ जो हमारी फौजी क़यादत है उसका जो राब्ता है वो बहुत ज्यादा अहम इस सारी सूरत हाल में जो वो किरदार अदा कर रहा है। तो इस पहलू को भी हमें जो देखना चाहिए कि पाकिस्तान जहाँ पे अपनी सफारतकारी को सफारती महाज के ऊपर जो है वो बातचीत कर रहा है सियासी क़यादत के जरिए, वहां पे उसकी अस्करी क़यादत जो है वो भी अस्करी डिप्लोमेसी के जरिए जो है वो अपने मामलात को बहुत अच्छे तरीके से आगे लेके चल रही है, जो कि इसमें बहुत अहम और बहुत ज्यादा मामून साबित हो रहे हैं। सही इस सारी सूरत हाल को कंट्रोल करने की कोशिश करिए। इसी हवाले से मैं आपके सामने एक सवाल रखूंगा अली फुरकान साहब, लेकिन डॉक्टर रिजवान नसीर साहब, हमारी बात का जो गुफ्तगू का सिलसिला है वो मीडिया के किरदार पर टूटा और आपने जिस तरह से इंडिया के बारे में भी बात की कि वहाँ पर जो सूरत हाल है और इंडियन मीडिया का जो किरदार है उसके हवाले से भी, और अगर यहाँ के मीडिया की बात की जाए तो यहाँ पर भी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से अगर हम अपने मीडिया की बात करें तो बहुत बेहतरीन तरीके से, जैसे हमने ऑपरेशन बनियान मरसूस में पाकिस्तानी मीडिया के किरदार को देखा, फिर इसी तरह ग़ज़बिल हक में किरदार को देखा, तो मशरिक़ वस्ता की कशीदगी पर भी जो किरदार रहा है वो बहुत ही नपातुला और बेहतरीन रहा। जी, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तानी मीडिया एक जिम्मेदार मीडिया है, हमेशा से क्रेडिबल रिपोर्टिंग किए, कभी मिस इन्फॉर्मेशन या डिसइंफॉर्मेशन का सहारा नहीं लिया, अनलाइक इंडियन मीडिया। वो आपके सामने है, अभी आपने खुद भी जिक्र किया और मैं भी इस चीज़ को हाईलाइट करना चाहूँगा। देखिए, जब कोई जंग होती है ना, उस जंग में सबसे अहम चीज़ होती है हकायक बताना। आप ये देखें कि नेतन्याहू के बारे में अभी तक चल रहा है कि नेतन्याहू का जो प्लेन है वो जर्मनी में है, मीडिया कोई बात नहीं कर रहा। मीडिया के अंदर ये देखें जो अमेरिकन, इजराइल या दीगर मीडिया भी देखें जो वेस्टर्न सेंट्रिक है, ईरान का जो एक स्टैंस है इस वॉर के ऊपर कि हमें इंसाफ चाहिए, हमारे पे जंग मुसल्लत हुई है, हम रिटेलिएट कर रहे हैं, उसको भी वो बिल्कुल बता नहीं रहे, उसको इतनी रिपोर्टिंग टाइम नहीं मिल रहा। और तीसरी बात ये देखें, इस तरह की जो मामला होते हैं ना जंग के अंदर, वो जितना मीडिया कंट्रोल करेंगे ना, और वो कर रहे हैं मीडिया कंट्रोल। आप देखिए वहां पे लोग अरेस्ट हो रहे हैं, इस टाइम अमेरिका की 50 स्टेट्स के अंदर वहां पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, कितना मीडिया कवरेज दे रहा है उसको। इसराइल के अंदर ब्रूटल फोर्स यूज कर रही है पुलिस प्रोटेस्टर्स के ऊपर, कितना मीडिया उसको फॉलो कर रहा है, कितना मीडिया उसको दिखा रहा है, इस तरह की चीजें। जी, अमेरिका में ट्रम्प मुखालिफ जो है 3000 से ज्यादा रैलियां जो हो चुकी हैं। जी बिल्कुल, आपकी बात दुरुस्त है। मैं ये समझता हूँ इस टाइम सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि अगर अमन लेके आना है ना, तो अमन आना इसलिए जरूरी है कि उसमें जो पार्टीज जो कॉन्फ्लिक्ट है अमेरिका और इसराइल,
انہیں اس بات کو ماننا پڑے گا کہ وہ جنگ جو انہوں نے مسلط کی ہے اس کے اوپر بڑا سمپل سا ایک سولوشن دیا ہے ایران نے. ایرانین لیڈرشپ نے وہ یہ کہا ہے کہ ہمیں ہمارے ڈیمیجز دیے جائیں, آپ نے جنگ مسلط کی ہمارے اوپر. اور دوسری بات دیکھیں, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کتنی, اب دیکھیں نیگوشیشنز ہو رہے ہیں, مذاکرات ہو رہے ہیں, اس میں بھی ایک اہم چیز یہ ہے کہ امریکہ کتنی ویٹیج دے رہا ہے اس کو. مارکو روبیو آج کے جو ہمارے 4 وزراء خارجہ یہاں پہ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, یہ بڑا ایک اہم ہے. اس میں امریکہ کو چاہیے اپنا نمائندہ بھیجتا اس میں جا کے, تاکہ وہ ایک سیریسنس کا ایلیمنٹ اور اس میں ایڈ اپ ہوتا. دیکھیں ایران جو ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کی طرف سے جو حکمت عملی ہے وہ بڑی واضح ہے اور بڑی اچھی ہے. ابھی آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں بتایا کہ ایران میں تعلیمی اداروں کو پہلے بچیوں کے اسکول کو ٹارگٹ کیا گیا, اب یونیورسٹی ایران کو ٹارگٹ کیا, ان کے پروفیسر کو ٹارگٹ کیا گیا. ایران ہمیشہ ریٹیلیشن میں جاتا ہے ایسے معاملات پہ. اگر ایران وہاں پہ امریکہ کی جو یونیورسٹیاں ہیں, وہاں پہ جو ڈیسالینیشن پلانٹس ہیں وہاں پہ, اور وہاں پہ جو دیگر یونیورسٹیاں ان کو ٹارگٹ کرے گا, تو پوری دنیا میں آہو پکار شروع ہو جائے گی کہ انٹرنیشنل کرائمز کمٹ کیے جا رہے ہیں. پھر ونس اگین میڈیا کا رول بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ دکھائے کہ ایران جو کر رہا ہے نا ریٹیلیشن میں کر رہا ہے. ڈاکٹر صاحب اگر اس ساری صورتحال میں دیکھا جائے تو جس طریقے سے ایران بڑی شدت کے ساتھ جو ہے اسرائیل کے اوپر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں, تو وہاں پر بھی اس نے ابھی تک اس طرح کی کچھ حرکت نہیں کی. بالکل ایسے کوئی حرکت نہیں کی, اور میں سمجھتا ہوں یہ وار کرائمز ہیں. آپ دیکھیں گے کہ ابھی دیکھیے نیتن یاہو کے اوپر جو ٹکر کارلسن نے بی بی کرائمز کے اوپر جو ابھی وہ ایک نیا ابھی پنڈورا باکس کھلے گا کہ اس کے جو کرائمز ہیں وہ اس میں اس کے کرپشن چارجز ہیں, اس میں اسے فائدہ ہوا ہے. اس نے جو کانٹریکٹس دیے ہیں ڈیفنس کانٹریکٹس, یعنی کہ جنگ جو ہے وہ نیتن یاہو کو فائدہ دے رہی ہے, اس کی فیملی کو فائدہ دے رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں دیٹ از ناٹ ایون ان دا انٹرسٹ آف اسرائیل ٹو گو ٹو وار ایٹ دس پوائنٹ. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں میں یہ سمجھتا ہوں اس طرح کی جنگیں. آپ کے ایک لاسٹ پوائنٹ کنکلوڈ کروں گا اس پہ. دیکھیں امریکہ نے اگر اپنے ملٹری آبجیکٹو کو دیکھے تو اگلے 48 سے 72 گھنٹے میں اچیو کر لیے تھے ایپک فیوری کے. اگر نہیں اچیو ہو سکے تو پولیٹیکل آبجیکٹو ہے, جس میں سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ رجیم چینج ہو, جو کہ ابھی نہیں ہوگا. اب دوسری بات یہ آتی ہے ایران کے جو ملٹری آبجیکٹو ہے وہ تو آپ دیکھیں وہ ڈیفینسو فورس لڑ رہا ہے, اس سے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اگر یہ وار آف اگریشن شروع ہوتی ہے, امریکہ اپنے فوجی علاقے یہاں پہ بٹھا دیتا ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 25ویں امینڈمنٹ 25th امینڈمنٹ انووک ہوگی اور ٹرمپ کو گھر جانا پڑے گا. جے ڈی وینس ڈپٹی پریزیڈنٹ جو وائس پریزیڈنٹ ہے وہ پریزیڈنٹ بنا دیے جائیں گے. اس طرح کے معاملات جو میں یہ سمجھ رہا ہوں, اس ٹائم نیوز ویک اور دیگر انٹرنیشنل ادارے اس چیز کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ وہاں پہ جو ڈسسیٹسفیکشن ہے ٹرمپ کے اس پہ, اور ڈاکٹر وجیہا نے ذکر کیا جو غیر پارلیمانی زبان پرنس وہ جو محمد بن سلمان, ان کا پلس دنیا کے بڑے بڑے جو ہے ان کے خلاف استعمال کی جا رہی, میں سمجھتا ہوں بڑی جو ڈس اپوائنٹنگ ہے. ابھی جو انہوں نے جاپانی وزیر اعظم کے ساتھ ساری صورتحال کی, وہ بھی دنیا کے منظرنامے پہ ہے. اسی پہ پوائنٹ لیتا ہوں ڈاکٹر وجیہا بھی سے کہ ڈاکٹر صاحب جس طریقے سے یہ سارا کردار ادا کیا جا رہا ہے, اور جس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ صورتحال جو ہے وہ بدل بھی سکتی ہے, تو آپ اس سے کتنا اتفاق کرتے ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ بھی فرمائیے کہ جس طرح ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ معاشی طور پر جو ہے وہ پوری دنیا جو ہے اس وقت ڈسٹرب ہونے کے کارنر پہ کھڑی ہوئی ہے, تو اگر صورتحال اسی طرح بڑھتی گئی تو صرف پیٹرولیم کی بات نہیں ہے, اور بھی مسائل جو ہیں اس کے ساتھ جنم لیں گے. دیکھیے احسن, پہلی بات یہاں پر یہ دیکھیے, میں آج کی جو وزرائے خارجہ کی جو 4 ملکوں کی کانفرنس ہوئی ہے نا, اس کا میں تھوڑا سا ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو دیتی ہوں. ہمارا مقصد صرف یہی نہیں ہے کہ جنگ بندی ہو جائے. آپ دیکھیے کہ اسرائیل تو پیس ٹاکس میں شامل ہی نہیں ہے کسی بھی طرح, ٹھیک ہے, پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے. پاکستان کا جو پہلا مقصد ہے وہ اپنے تعلقات جو ہیں وہ ایران کے ساتھ بھی بحال رکھنے ہیں, ایران کو محفوظ بھی رکھنا ہے, سعودیہ کو بھی ہم نے محفوظ رکھنا ہے, ہم ان کے ڈیفنس پیکٹ میں ساتھی ہیں. اور دیکھیے کہ امریکہ کے ساتھ بھی ہمارے اچھے تعلقات ہیں, اور امریکہ آپ نے خود کہا کہ ہمیں ویٹیج بھی دے رہا ہے. تو میرے خیال میں جو 4 ممالک کی وزرائے خارجہ کا جو آج اجلاس ہوا ہے, یہ دیکھیے ایک ملک اکیلا یہ نہ گارنٹی لے سکتا ہے نہ کچھ. اس کے مختلف پہلو ہوں گے اس اجلاس کے, جس میں 4 گورنمنٹس کی طرف سے اپنے اپنے مفادات کی جو ہے نا, دیکھیے پوری دنیا اسی طرح چلتی ہے, ہر ملک کے اپنے مفادات ہوتے ہیں. بالکل. تو یہ جو 4 ممالک اکٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے صرف اپنے مفادات دیکھنے ہیں بلکہ اپنے دوست ممالک کے مفادات بھی دیکھنے ہیں. سعودیہ اور ایران کی آپس میں نہیں بنتی, لیکن سعودیہ اور امریکہ بہت اچھے دوست ہیں. اسی طرح ترکی کے تعلقات اگرچہ اسرائیل سے بھی ہیں, لیکن میں نہیں سمجھتی کوئی اسرائیل کے مفادات کا تحفظ کرے گا. سب چاہتے ہیں کہ جنگ نہ پھیلے. یہ بیسیکلی 3 ملک کی جنگ ہے, اس کو آپ ورلڈ وار کا نام نہیں دے سکتے,
لیکن اگر معیشتیں آگے تباہی کی طرف جاتی ہیں، جس طرح روس اور چین کی طرف سے بھی اب آپشنز آنے شروع ہوئے ہیں، جاپان نے بھی ایک سٹینڈ لینا شروع کیا ہے، تو کل کو اس جنگ کو 3-4 ماہ بعد ورلڈ وار میں بدلتے دیر نہیں لگے گی. اور وقتی طور پر تو جنگ کا فوری طور پر رکنا مجھے ممکن نظر نہیں آتا، لیکن نہ صرف یہ کہ چاروں ملکوں نے اپنا ایک ایجنڈا جو ہے تیار کیا ہے کہ کس طریقے پر اس آگ کو پھیلنے سے روکا جائے، اور ایران کو اور امریکہ کو قریب کیا گیا ہے. دیکھیے میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ سعودیہ بھی یہ چاہتا ہے، پاکستان بھی یہ چاہتا ہے، ترکیہ بھی یہی چاہتا ہے، اور مصر بھی یہ چاہتا ہے کہ جہاں ایران کے اوپر ظلم نہ ہو وہاں امریکہ بھی فیس سیونگ کر لے. اور جس طریقے پہ آپ نے دیکھا نا کہ ٹرمپ صاحب نے اسحاق ڈار کی ٹویٹ کو شیئر کر دیا، مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ تو ٹرمپ کو فیس سیونگ چاہیے. ابھی نومبر میں جس وقت پرائمری الیکشنز ہوں گے تو اس کا تو بیڑا غرق ہو جائے گا آلریڈی جو اس کے ساتھ معاملات چل رہے ہیں. ابھی بھی جتنے بھی امریکی عوام ہیں وہ ان کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں، وہاں پر ان کے خلاف ریلیاں نکل رہی ہیں، اور جس طریقے سے بہت سارے مسائل صرف دنیا بھی مسائل، ان کے اپنے ملک کے اندر بہت سارے مسائل جو ہیں وہ $1 ارب جو ہے نا پر ڈے کے حساب سے جو امریکی فوج خرچہ کر رہی ہے. آج جو ہے جنگ کو 31 دن ہو گئے ہیں، 30-31 دن ہو گئے. مطلب یہ شرمندگی کی بات ہے کہ آپ بلا وجہ آپ نے ایک ملک کے اوپر جنگ مسلط کی، اور وہ تو ظاہر ہے اپنے ڈیمیجز بھی مانگ سکتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ ڈیمیجز جو ہیں وہ پے کیے جائیں، کیونکہ آپ نے حملہ کیا. ہم تو بات چیت کے لیے تیار تھے، ہم تو بیٹھے ہوئے تھے. اور دیکھیے اس دوران اسرائیل نے ایران کے اوپر حملے نہیں چھوڑے، ایران بھی باقاعدہ جنگ بھی لڑ رہا ہے. اور دوسری طرف نہیں، انہوں نے تو باقاعدہ طور پہ کہہ دیا نا کہ ہم تو آخری دم تک لڑتے رہیں گے، کیونکہ اب ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں. اگر ان کے معاملات کو دیکھا جائے تو ان کے پاس تو اب کوئی آپشن ہے بھی نہیں آخری کہ وہ کہیں جی کہ اب ایسے اور ایسے اور ایسے. بالکل. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے اگر امریکہ پیچھے ہٹتا ہے نا جنگ میں، اگر امریکہ کسی طرح پیچھے ہٹتا ہے تو آپ دیکھیے گا جنگ کی شدت میں ایک دم سے کمی آ جائے گی، بلکہ ختم ہی ہو جائے گی. کیونکہ اصل جو حملے ہو رہے ہیں ایران کے اوپر وہ امریکی کر رہے ہیں زیادہ شدت کے. اسرائیل جو ہے اس کی فوج اور اس کا جو اسلحہ ہے اس کا بھی پول کھل گیا. پچھلی جنگ میں 12 دنوں میں پتہ چل گیا تھا کہ آئرن ڈوم بھی کسی کام کا نہیں ہے. تو وہ جو اس نے ہوا اپنی طاقت کا بنا رکھا تھا نا، جیسے ہندوستان ہے، تو وہ اس کا بھی نکل چکا ہے. اسے امریکہ کی سپورٹ نہ ہو تو آپ دیکھیے کہ اسرائیل کی کوئی ویلیو نہیں ہے پورے خطے میں. صحیح. تو میرے خیال سے پاکستان اس وقت بہت اچھا جو ہے گیم پلے کر رہا ہے. اس وقت بہت اچھا پاکستان گیم پلے کر رہا ہے، اور پوری دنیا میں اس وقت جو ہے پاکستان جو ہے مرکز نگاہ ہے. آپ نے ایک پوائنٹ اٹھایا ہے، امریکہ پیچھے ہٹتا ہے تو جنگ کی شدت میں جو ہے وہ آپ کمی دیکھتی ہیں، لیکن اس میں اسرائیل کا بھی بہت بڑا کردار ہے، اور وہاں سے بہت بڑے بڑے بیانات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. بلکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کو جو ہے وہ اسرائیل کی طرف سے معاملات جو ہیں وہ چلائے اور دیکھے جاتے ہیں. یہ ٹرمپ انتظامیہ کے اوپر بھی یہ بات کہی گئی ہے. تو ایک منٹ میں آپ کو دوں گی کہ نا جس وقت سے صدر ٹرمپ کی حکومت آئی ہے، میں نے پہلے دن سے ان کے بارے میں یہی کہا تھا کہ یہ جو ہے نا اب امریکہ جو ہے اسرائیل کی پراکسی کے طور پر کام کرے گا. صحیح. اب میں اسی پہ پوائنٹ آپ کا لوں گا کہ یہ پراکسی کتنی کامیاب ہوگی اور کتنی دیر تک کامیاب ہو سکتی ہے. علی فرقان صاحب سر فرمائیے گا، آپ نے اسی آج کے اجلاس کے حوالے سے بھی یہ کہا کہ اس کا کام جو ہے وہ حکمت عملی دینا ہے اور اعتماد سازی جو ہے اس کو بڑھانا ہے اور اعتماد سازی میں کردار ادا کرنا ہے، اور کافی حد تک پاکستان جو ہے وہ اعتماد سازی میں کردار ادا کر رہا ہے جیسا آپ نے بھی فرمایا. سر یہ فرمائیے کہ کب تک ممکن ہو پائے گا اور کتنا جلدی اور کس حد تک ہم یہ دیکھ لیں کہ امریکہ اور ایران جو ہیں وہ براہ راست ٹیبل پر آ جائیں؟ ابھی تک کی اگر آپ صورتحال دیکھیں تو چیزیں پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے اور اس سارے عمل کو دیکھیں تو کافی بہتر جا رہی ہیں. یقیناً دو ملک ہیں جو اس وقت جنگ کی صورتحال میں ہیں، اور ان کے درمیان ایک اعتماد پہلے سے جو ہے وہ بہت دفعہ شیک ہو چکا ہے. بہت دفعہ جو ہے وہ آپ نے دیکھا دونوں دفعہ جولائی میں بھی گزشتہ سال اور اس دفعہ بھی مذاکرات کے درمیان میں جو ہے وہ جنگ مسلط کی گئی. تو اتنا آسان مرحلہ نہیں ہے اس کو بحال کرنا، لیکن آپ دیکھیے کہ بہت اچھے اقدامات جو ہیں وہ جا رہے ہیں. دونوں طرف جو ہے ان آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور اعتماد سازی کے اقدامات جو اب تک ہیں وہ پاکستان کی طرف سے جو کوششیں کی گئی ہیں اس کے نتیجے میں ہی عمل میں آئے. آپ نے اس میں یقینی طور پہ اس سارے عمل کو سبوتاج کرنے کی کوششیں اور سازشیں ہوں گی. ہم ان کو دیکھتے ہیں، چاہے وہ فیک نیوز کی صورت میں بھی ہوں، چاہے ہم دیکھیں کہ وہ اس جنگ کے حوالے سے ہم نے دیکھا کئی دفعہ سرجیکل سٹرائکس جو ہے وہ کچھ ان کا تذکرہ ہوا اور اس قسم کے خدشات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں. اسرائیل کو یہ یقینی طور پہ سوٹ نہیں کرتا ہے، باوجود اس کے کہ اسرائیل کے اپنے حالات کوئی بہت اچھے نہیں ہیں. اس کی جو اسیسمنٹ تھی کہ وہ حزب اللہ بہت کمزور ہو چکی ہے اور وہ حزب اللہ کو جو ہے علی فرقان صاحب معذرت کے ساتھ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک پر جا رہے ہیں ناظرین. اسی بات سے گفتگو آگے بڑھائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। ईरान और अमेरिका और इसराइल सूरत हाल के हवाले से और मशरिक़ वस्ता की कशीदगी के हवाले से और आज के हालिया इजलास के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी सारी है। जनाब अली फुरकान साहब, सर वहीं से बात का सिलसिला जोड़िएगा और ये भी फरमाइए कि जिस तरीके से इसराइल ने ये क़यास किया या ये ख्याल किया कि हिज़्बुल्लाह को उसने उसके ऊपर काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है और हिज़्बुल्लाह जो है वो उतनी शिद्दत से अब उनके ऊपर हमले नहीं करेगा, तो ये क़यास कैसा था जिस तरह वो हमास के बारे में सोचते थे और अमेरिका भी जिस तरह अभी तक कहता है हमने हमास को ख़त्म कर दिया और इसराइल भी कहता है कि हमास को ख़त्म कर दिया, लेकिन हमास भी कहीं ना कहीं पे मौजूद है और वो उससे मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा मुमकिन नहीं है, और इसी तरह हिज़्बुल्लाह और इसी तरह पासदार इनकलाब। और अगर सारी सूरत हाल देखी जाए तो हमने इब्राहिम जुल्फ़िकारी साहब की वीडियो भी देखी है जो मंजर आम पर है। से जो असेसमेंट थी आप देखिए कि हमास जो है, उन्हें लगता था कि हमास बहुत कमजोर हो चुकी है और हमास उस तरीके से शायद जो है वो उनको जवाब नहीं दे पाएगी, लेकिन हमास न सिर्फ जवाब दे रही है, इसराइल के टैंक्स को तबाह कर रही है, बल्कि उसके रॉकेट्स जो है इसराइल के शहरों तक, तल अवीव तक पहुंच रहे हैं और वो खासा जो है वो उनको डैमेज कर रहे हैं। और इसी बुनियाद के ऊपर आप देखिए कि उनके जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, उनका ये बयान उनकी कैबिनेट के अंदर मौजूद है और वो रिपोर्ट हुआ है कि उन्होंने कहा कि हमें रिजर्व फोर्सेस की तरफ जो है वो हमें जाना पड़ेगा। आप देखिए कि ईरान की तरफ तो उनकी ग्राउंड फोर्सेस नहीं है, तो सिर्फ वो हिजबुल्लाह का एक एंड है जहां पे उनकी फोर्सेस जो है जा रही हैं और वहां पे भी उन्हें रिजर्व फोर्सेस की तरफ जाना पड़ा। इसके साथ साथ आप दो और पहलू हैं, एक तो जो उगर हैं इराक में, उनसे जो उनकी तवक्कुआत थी वो भी पूरी नहीं हो पा रही हैं, क्योंकि इराक के अंदर भी कुर्द को मसाइल पैदा हो गए हैं और वो अब आगे बढ़ने को तैयार नहीं है ईरान की तरफ। इसके साथ साथ जो है हूतीज के मिसाइल जो है वो पहुंचना शुरू हो गए हैं, जो कि यकीनन एक बड़ा जो है उनके लिए एक और फ्रंट है जिसको डील करना आसान नहीं है। लेकिन इस सारी सूरत हाल के बावजूद मैं ये कहता चलूं कि नेतन्याहू को सूट नहीं करता है इस सूरत हाल में अमन की बात करना, मुज़ाकरात की तरफ आना, सियासी तौर पर भी, और न सिर्फ सियासी तौर पे बल्कि उन्हें मालूम है कि इस जंग में इस वक्त अगर है तो वो उसमें फाते नहीं खिलाएंगे और उनको शिकस्त जो है वो तस्लीम करने, क्योंकि उस शिकस्त के नतीजे में उनको इस वक्त जो किरदार है उनका मिडिल ईस्ट में, वो किरदार इसराइल का नहीं रहेगा। न सिर्फ ये कि उसका जो ग्रेटर प्लान था वो खत्म हो जाएगा, बल्कि जो इस वक्त एग्जिस्टिंग किरदार, जो इस वक्त इसराइल की ताकत मौजूद थी खित्ते में, इसराइल को उससे पीछे हटना होगा और अपनी ताकत और अपने किरदार को जो है वो छोड़ना होगा। ये वो चीज है जो कि इसराइल को काबिल कबूल नेतन्याहू के इस वक्त नहीं हो सकती, और वो इसको सबोताज करने की यकीनन बहुत सारी कोशिशें जो है वो कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान, आप देखिए कि पाकिस्तान इस सारी सूरत हाल से आगाह है। पाकिस्तान न सिर्फ आगाह है बल्कि इन तमाम साजिशों भी कर रहा है। पाकिस्तान ने बर वक्त उन साजिशों को भांपा जो कि इसराइल चाह रहा था कि इस मुज़ाकरात के अमल को, जो एतमाद साजी का अमल है, इसको सबोताज करे, और पाकिस्तान ने न सिर्फ इस भांपा बल्कि उसका तदारक भी किया। तो इस को पाकिस्तान है दोस्त मुल्कों के साथ हर जगह के ऊपर जो है वो चीजों को बहुत करीब से देख रहा है और उनका तदारक जो है वो भी कर रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सूरत हाल पाकिस्तान के हक में इसी तरीके से रहेगी जिस तरीके से अब तक की सूरत हाल है। तो हम ये तवक्को कर सकते हैं कि आने वाले हफ्तों में ये सूरत हाल किसी ऐसी स्टेज पे जाएगी कि दोनों फरीकैन आमने सामने एक टेबल के ऊपर बैठ के जो है वो अपने बातचीत की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन अगर इस सारी सूरत हाल में, जैसा आपने इसराइल के हवाले से भी कहा कि वो सबोताज करने की कोशिश जारी और सारी रखेगा, और जिस तरीके से ये जंग शुरू होने से पहले नेतन्याहू जो हैं अमेरिका के चक्कर लगाते रहे और ट्रंप से मुलाकातें करते रहे, और उसके नतीजे में अचानक से ये सारी सूरत हाल बनी और फिर बिगड़ती ही चली गई, तो अब की दफ़ा जो है क्या हम इम्कानात एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसराइल करे इस सारी सूरत हाल में? देखिए, इसराइल जो है वो मशहूर है जो है वो इस किस्म की चीजें करने में। आपको मालूम है मोसाद की एक तारीख है, वो इस किस्म के प्लॉट्स तैयार करते रहते हैं कि सूरत हाल को जो है वो मुतासिर कर सके, और ये एक बहस अमेरिका के अंदर बहरहाल बहुत ज्यादा तकवीत पकड़ चुकी है कि ये जंग अमेरिका की नहीं है। तो इस सारी सूरत हाल को लेते हुए नेतन्याहू के लिए ये कोई आसान और सूरत हाल नहीं है। इसी वजह से वो इस तमाम अमल से अपने आप को लाताल्लुक रखे हुए, इससे दूर रखे हुए, बल्कि वो फासला रखने के साथ साथ ये भी कह रहे हैं
کہ اس جنگ کا فیصلہ وہ کریں گے. تو امریکہ کے لیے یقیناً اس وقت مشکل صورتحال ہے اور اسی وجہ سے وہ اسرائیل سے فاصلہ کرتے ہوئے جو ہے وہ اس ساری عمل کو جو ہے وہ آگے بڑھا رہا ہے. تو اسرائیل کے لیے اور امریکہ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو یہ صورتحال یقیناً جو ہے وہ دونوں کے جو ہے وہ اہداف مختلف ہو چکے ہیں اس وقت. جنگ کے آغاز میں ان کے اہداف کیا تھے, ہمیں اس کا بہت زیادہ اس طرف اگر ہم نہ بھی جائیں تو اس وقت دونوں کے اہداف جو ہے وہ بہت زیادہ مختلف ہو چکے ہیں اور دونوں کے صورتحال جو ہے وہ بدلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے اور دونوں کی جو معاملات ہیں وہ دوسری طرف جا رہے ہیں, کیونکہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے اور ٹرمپ ہیں ان کو امریکہ میں بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ایک فیکٹر یہ بھی ہے جس طرح فرقان صاحب آپ نے اس بات کی نشاندہی کی. جناب ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب, سر فرمائیے گا, جس طرح آپ نے پینٹاگون کے حوالے سے بھی بات کی اور ان ساری کشیدگی کے حوالے سے جو فوجی طاقت کے استعمال کی بات کی, تو ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق یہ ہے کہ پینٹاگون جو ہے وہ ایران میں زمینی کارروائیوں کی تیاری پکڑ رہا ہے اور یہ کہہ بھی دیا گیا ہے کہ وہ کارروائیاں جو ہیں وہ محدود سطح پر بھی ہو سکتی ہیں اور اس کے مختلف طریقہ کار بھی ہو سکتے ہیں. لیکن کیا اتنا آسان ہے اور ممکن ہے یہ کرنا؟ اور کیونکہ پہلے بھی یہ بات کہی جا رہی تھی, لیکن اگر ابھی ان ممالک کو دیکھا جائے جہاں پر اڈوں پر حملے کیے گئے تو وہاں پر تو ایک بھی فوجی نہیں ہے اور باقر کالیباف صاحب کا جو بیان ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ امریکی فوج اس طرح سے نہ ٹرینڈ ہے اور نہ ان کے اندر وہ حوصلہ ہے کہ جو وار آف ایٹریشن ہے اسے فیس کر سکیں. آن گراؤنڈ آنا, اپنے آپ کو ٹارگٹ کے سامنے ایکسپوز کرنا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں جتنے باڈی بیگز عراق سے گئے تھے امریکی فوجیوں کے, تو وہاں پہ جو تکلیف شروع ہو گئی تھی, ظاہری بات ہے جب امریکی فوجی جائیں گے وہ مارے جائیں گے یہاں پہ کاروائیوں میں, آپریشنز میں, تو اس کے بعد جو مزید تکلیف ہوگی. میں اسے پینٹاگون کی اس طرح کی چیز کو صرف پوسچرنگ دیکھتا ہوں, ایک پریشر ٹیکٹک دیکھتا ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ جو ٹرمپ نے ٹویٹ کیا, وہ ایکس پہ جو پوسٹ کیا, اس کے بعد کہا کہ اتنی 48 آورز کی ڈیڈ لائن ہے اور اس کے بعد بیک آؤٹ ہو گئے. دیکھیں یہ وہ پوسچرنگ ہے کہ پریشرائز کرنا. اور ایرانین جو ہیں وہ گورنمنٹ وہ کبھی بھی اس طرح کے پریشر کے نیچے آئی نہیں ہے. ابھی آپ اور چیز کہتا چلوں, جو سب سے بڑا پریشر ہے اس ٹائم اسرائیل کے اندر, اسرائیلی جو اپوزیشن فورسز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ جو ہمارے اوپر ڈلوا دی گئی ہے, اب تو ہم ملٹی فرنٹ وار کا سامنا کر رہے ہیں جو ہمارے ذہن میں بھی نہیں تھا. ایک سائڈ پہ ابھی آپ بتا رہے تھے حزب اللہ نے اٹیک کرنے شروع کر دیا لیبنان سے, دوسری سائڈ سے ایران جو ہے بڑا زبردست طریقے سے رسپونڈ کر رہا ہے ان کو, تیسری سائڈ سے حوثیز وار میں آ گئے ہیں. ابھی میں یہ سمجھتا ہوں جب باب المندب کو کلوز کیا جائے یا کچھ اور کیا جائے تو دنیا ساری کی ساری شیک ہو جائے گی. اور ایک اور چیز ہے, وار ڈائنامکس یا وار سٹڈیز بالکل چینج ہو گئی ہیں. دیکھیں ماڈرن وارفیئر میں شاید یہ پڑھایا جاتا تھا کہ 48 آورز میں, 60 آورز میں, 72 آورز میں, 100 آورز میں امریکہ ان کے اوپر قبضہ کر لے گا. رجیم ایسا نہیں ہو سکا, نہ ہوگا. ابھی 2-3 چیزیں اور بھی ہیں. میں بتاتا چلوں کہ جے ڈی وانس نے 27 مارچ کو, یعنی کہ ایگزیکٹ 2 دن پہلے فون کیا ہے بینجامن نتن یاہو کو, فون کر کے کہا کہ یو سولڈ اے چیپر وار آف آئیڈیا ٹو پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ. یعنی کہ یہ سیٹسفیکشن, وہ اس چیز میں ڈاکٹر فرقان نے بھی کہا وہ اپنے آپ کو اس کی جنگ سمجھ ہی نہیں رہے. وہ کہہ رہے جنگ ہماری ہے ہی نہیں, ہمیں تو بلا وجہ اس میں انوالو کر دیا گیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں امریکہ کا جو سب سے بڑی چیز ایکسپوز ہوئی ہے, وہ امریکہ کا نقصان یہ ہوا کہ نیٹو الائز نہیں کھڑے ہوئے. ابھی ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ دھمکی دی ہے کہ امریکہ فیوچر میں اپنے نیٹو الائز کو سیکیور نہیں کرے گا, کیونکہ وجہ ہے کہ یہ وہ ریاکشن ہے جو وہ کہتے ہیں کہ ہاں آپ ہمارے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے تو ہم بھی آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں اس ٹائم امریکہ اگر تنہا رہا, اسرائیل ایسے ہی بالکل جیسے اس کو ہٹ کیا جاتا رہا, تو یہ فیس سیونگ کے لیے ارد گرد بھاگیں گے کہ پلیز اس بات کو رکوا دیا جائے. کیونکہ یہ جو سو کال ڈیموکریسیز ہیں نا, وہاں پہ جو آج دیکھیں, آج 1 مہینہ ہوا, عوام سڑکوں پہ ہے 50 اسٹیٹس کے اندر, 3000 آپ باقاعدہ اسٹیٹسٹکس دے رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اگر یہاں پہ فوڈ کی قلت آ جاتی ہے, اسٹیٹ آف ہارموز از ناٹ اباؤٹ سیکورٹی, انرجی سیکورٹی, اٹس اباؤٹ فوڈ سیکورٹی. دنیا میں جو وہاں پہ جو عرب کنٹریز ہیں وہ بھی تو امپورٹ کرتے ہیں نا فوڈ. تو میں سمجھتا ہوں یہاں پہ جو معاملات ہوں گے, یہاں پہ اس سے بھی زیادہ ولولہ مچے گا, کہیں گے کہ جناب ہمیں یہ جنگ بالکل نہیں چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں پھر جو شرائط ایران نے دی ہیں اس پہ بات ہونی شروع ہو جائے گی, لیکن اٹس اے میٹر آف ٹائم.
یعنی وقت لگے گا اس ساری صورتحال پر، لیکن پھر بھی پوری بھرپور کوشش ہے کہ حالات جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ اور جلد سے جلد کنٹرول کیے جا سکیں. ڈاکٹر وجیہہ، آپ نے جس طرح بات کہی امریکہ پیچھے ہٹتا ہے تو پھر کیا منظرنامہ بنتا ہے؟ کیونکہ اگر ہم دیکھیں، اگر ہم ماضی کی مثالیں بھی دیکھیں تو بہت سی جگہوں پر امریکہ پیچھے ہٹا ہے، لیکن انڈائریکٹلی جو ہے اس کی سپورٹ جو ہے وہ جاری و ساری رہی ہے. اگر ہم غزہ کی بات کر لیں، فلسطین کی سچویشن کی بات کر لیں، تو وہاں پر بھی امریکہ کا سٹانس کچھ اور تھا، لیکن پھر بعد میں اس کی مدد و امداد جاری بھی رہی، بیک ڈورز کے ذریعے سے بھی جاری رہی. تو یہاں پر کیا لگتا ہے، یا پھر وہی تاریخ اپنے آپ کو دہرائے گی، یا ان کا وہی رویہ ہوگا جس طرح کا ان کا ہمیشہ سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں؟ دیکھیے اس بار تو میں کہوں گی کہ اس بار امریکہ نے جنگ میں گھسنے کا جو فیصلہ کیا ہے نا، 100 جوتے بھی کھانے پڑیں گے، 100 پیاز بھی کھانے پڑیں گے. اس کی وجہ آپ دیکھیے امریکہ ہمیشہ سے ڈبل گیم کرتا ہے. ایک طرف تو طالبان سے ڈر کر بھاگے، ہر مہینے ان کو جو $4 کروڑ دے رہے تھے، ہر ہفتے دے رہے تھے، تو یعنی کہ گیم تو اندر کھانے کچھ دوسری چل رہی تھی نا. تو بلا وجہ آپ اپنے پیسے تو نہیں دیتے نا، اگر جس سے آپ ہار کر گئے ہیں یا چھوڑ کر گئے ہیں. تو مفادات تھے تو آپ ان کو پیسے دے رہے تھے، ان کے بھی مفادات تھے، وہ آپ سے پیسے لے رہے تھے. اور ابھی دیکھیے غزہ کے اندر آپ دیکھیے جس طریقے پر انہوں نے بورڈ آف پیس بنایا، سارا کچھ کیا، ٹرمپ نے کہا میں نے جنگ بندی کروائی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایران کے ساتھ معاملات جس طریقے پر آگے بڑھ رہے ہیں نا، آپ دیکھیے گا کہ غزہ کے معاملات جس طریقے پہ پہلے ڈیل ہوئے تھے وہ چینج ہو جائے گا. اس کے ڈائنامکس مجھے چینج ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دیکھیے اب نہ کہ کسی ملک کے اندر اب وہ ہمت نہیں ہے. اور رہا اسرائیل کو ایک طرف ایران بھی مار رہا ہے، حوثیز بھی مارنے لگ گئے ہیں، اور کیا کہتے ہیں ابھی آپ نے دیکھا حزب اللہ کی طرف سے بھی اٹیک آ رہے ہیں. پہلی دفعہ انہوں نے میزائل حملے شروع کیے ہیں حزب اللہ نے. اور میں جہاں تک سمجھتی ہوں 2-3 اور گروپ ہیں شام کی طرف سے، دیگر ممالک کی طرف سے، جہاں سے ان کے اوپر جب حملہ ہوگا آگے آنے والے کچھ دنوں میں، تب انہیں احساس ہوگا کہ اسرائیل مکمل طور پر زمینی طور پر گر جائے گا. دیکھیے امریکہ نے جو لاسٹ ٹائم جو جنگ ہوئی تھی نا پچھلے سال جون میں 12 دن کی، امریکہ نے اسرائیل کا بھرپور ساتھ دیا، لیکن حملہ کرنے کے لیے صرف B-2 بامبرز آئے تھے. بالکل امریکہ نے جہاز بھی کھڑے کیے لا کے، لیکن پراپر جنگ میں کودا نہیں. یہاں پر تو یہ ہوا اس مرتبہ کہ ادھر سے اسرائیل نے ایک اٹیک کیا اور آدھے گھنٹے بعد امریکہ نے بھی حملہ سٹارٹ کر دیا. بالکل. اور ابھی کی ساری صورتحال یہ ہے کہ بار بار کہتے جا رہے ہیں کہ ہم نے اہداف جو ہے سیٹ کر کے رکھے ہوئے ہیں. دیکھیے انہوں نے جو کچھ کرنا چاہتے تھے وہ نہیں کرے. جس طریقے سے وہ بدلتے گئے، پھر کہا رجیم چینج، پھر کہا نہیں رہنے دو، پھر پہلوی کو کہا کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، موجودہ جو ہیں وہ لوگ بہتر ہیں، ان سے بات چیت کر لیں گے. اب دیکھیے جس طریقے پر ٹرمپ کے بیانات بدل رہے ہیں، اسے انٹرنل پریشر کا بھی سامنا ہے. اور جو اس کی یہودی جو ان کے رشتہ دار ہیں، اسرائیلی جو رشتہ دار ہیں، جو ان کے سپورٹر ہیں، بلکہ آپ کو صحیح بات کہوں تو اسرائیل کے جو یہودی بڑے بڑے لوگ ہیں، انہوں نے ٹرمپ کی جو ہے نا یہ مہم چلائی ہے ان کو صدر بنانے کی، انتخابی مہم. اور obviously جنہوں نے پیسہ خرچا ہے وہ آپ سے اپنے مفادات تو اٹھائیں گے. تو صدر ٹرمپ بہت برے پھنس گئے ہیں. اور اگر غلطی کرتا ہے امریکہ، ہمیشہ غلطی کی ہے، اگر یہاں پر بھی فوجیاں اتارنے کی غلطی کرتا ہے تو میرے خیال میں امریکہ پوری دنیا سے اپنی جو ہے نا وہ جو اس کا ایک سپر پاور کا جو ایک نام تھا نا وہ مکمل طور پر کھو بیٹھے گا. اس کو بھی خطرہ ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر وجیہہ، کیونکہ میرے پاس معذرت کے ساتھ وقت جو ہے بالکل ختم ہو چکا ہے، اور آئندہ بھی اس موضوع کے اوپر گفتگو جاری و ساری رکھیں گے. جناب ڈاکٹر وجیہہ سعید صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود رہی، علی فرقان صاحب نے ہمیں جوائن کیا، اور ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. تینوں شخصیات کا بہت شکریہ. اور ہم بھی دعا گو ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان جو ہے بھرپور کردار ادا کر رہا ہے اس ساری صورتحال میں، وہ کردار تو جاری رہے گا، لیکن جلد از جلد جو ہے اس ساری صورتحال کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور تاکہ اس دنیا میں جو ہے امن قائم رہے اور برقرار رہ سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.